ویلکم بیک ٹو مہک دی مارننگ. جی اگلی ہم نعت کس کی سننے جا رہے ہیں؟ جی اگلی نعت ہم ملک حسن محمود صاحب ہیں جی, ان کی نعت پیش کر رہے ہیں. شمار ہو جائے یہ خاک سا
در کا بس اب ان کے در کا سفر مانگتے ہیں بس اب ان کے در کا سفر مانگتے ہیں
छोटी सी ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं।